لبیک والے آ گئے ہیں لاڑ کھانا سمجھ آئیے میں نے کیا کہا ہے سنو او سردارو اٹھے کے ڈالو سردارو سنو لبیک والے آ گئے ہیں لاڑ کھانا اب ہو گیا ہے ہر باتیں کا خراب کھانا بینک والے آ گئے ہیں لاڑ کھانا اور اب ہر ظلم کو ہے مٹانا اب بس ایک ہی ہے نعرہ لگانا آپ نے کھانا کھایا ہے کہاں سے آیا گھر سے آیا آپ گھر سے نہیں آئے پچھلے چھ دن سے روڈ پر ہیں ٹھیک ہے اگر آپ تھکے ہوئے ہیں تو آپ کو آپ سے زیادہ تھکے ہوئے ہیں لیکن جو کہتے تھے یہ پی پی کا گڑھ میں نے کہا یہ پی پی کا گڑھ نہیں یہ محمد عربی کے شیروں کی نچھار ہے لوگ اپنا کر رہا میں کہ سچ بولو مرسو مرسو سندھ کے کچھ نہ دیسو ہاں جی بھائی سندھ کو کس کسی کے باپ کی جرت بھی نہیں یہ تو محمد بن قاسم کا پتا کیا ہوا ہے کسی کے باپ کی جرت ہے سندھ لے جائے لیکن سندھ کی عوام کے ساتھ جو تم نے ظلم کیا ہے اس ظلم کا حساب دینے کا وقت قریب آ چکا ہے جب تم اپنی عیاشی اور بدماشی سارا کلچر اور پٹوار کلچر پر لوگوں کو دبا رہے تھے وہ کوئی اور تھے جو حلوے اور لالوں پر بکنے والے تھے یہ تو محمد عربی کے غلام ہیں اور
हैं मर ही जाऊं जो इस दर से जाऊं दो कदम क्या बचे बीमार गम कुर्बे मसीहा छोड़कर और तुम सुन करते हो लाइट बंद करते हो और जवाब लाइट बंद करके नशेरे परेश वालों को कहते हो तुम्हें इस्तेकबाल नहीं कर करने देंगे तो करो बंद लाइट हमारे सीने मोहब्बत रसूल से चमकते हैं